تقرير جاری ہے اور تیرہویں تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. پہلی آیت کا ترجمہ ہو چکا, مختصر کی گفتگو سلسلے میں ہو چکی. اتصال نبی یا قربت رسول اتصال کی منزل ہے, ان کی نزدیکی سے امتحان میں شدت ہوتی ہے, عمل کی نگرانی بڑھ جاتی ہے اور اطاعت پر ثواب دوہرا ہے, معصیت پر عذاب دوچند ہے. اور پھر یہ بھی کہ عام عورتوں کی طرح سے تم نہیں ہو اے نبی کی بیویوں, گفتگو حرکت و ناطق سے اتنی ملائمت کے ساتھ نہ ہو
کہ کوئی مریض دل، کوئی بد باطن قلب تما نہ کرے. وقلنا قولا معروفا، جو کچھ کہنا ہے راست بغیر کبھی کے، جو کچھ کہنا ہے بغیر کسی تصور و رجحان مروت کے کہا جائے. اور ہاں اپنے ہی گھروں میں رہو، وقرنا فی بیوتکن، بیٹھی رہو اپنے گھروں میں. ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولى، اور قدیم زمانے کی جاہلیت پر بناؤ سنگار کرتے ہوئے گھر سے باہر نہ نکلو. نماز کو قائم کرو، زکات دو، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو. یہ ہیں وہ احکام جو ازواج رسول کو دیے گئے. آیت میں کوئی گنجائش اس قسم کی نہیں تھی کہ مفسرین، جن کا تعلق کسی فرقے سے صحیح، اس آیت میں کوئی ترجمے میں کوئی منہ شگافی کریں، معنی کو بدلنے کی کوشش کریں، کوئی امکان نہیں تھا. چنانچہ سارے مفسرین نے لکھا کہ اس آیت کے نزول سے پہلے عموماً بیویاں اپنے کام کاج کے لیے اپنی ضرورت پر یا کسی کے پکارنے پر، کسی کے بلانے پر بے اختیار باہر نکل جاتی تھیں. اس آیت نے ازواج رسول کو منع کیا کہ یہ جاہلیت اولا ہے، زینت تبرج، زینت اور بناؤ سنگھار کے ساتھ گھروں سے باہر نہ نکلو، اپنے گھر ہی میں رہو. اور گھر کی مصروفیت بتلائی، نماز کو قائم کرو، زکات دو، اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. انسانیت اور صنف انسان دو حصوں پر منقسم ہے، یا رجال یا نساء، مرد ہیں یا عورت. اسلام نے جیسا کہ میں نے عرض کیا، عمل کی منزل پر، ثواب کی منزل پر سب سے اچھا سلوک کیا. من ذکر او انثی، مرد ہو یا عورت، من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فلنحیینه حیاتا طیبہ، ہم اس کو حیات طیبہ دیتے ہیں، وہ مرد ہو یا عورت، جو عمل صالح کرے اور صاحب ایمان ہو. لیکن اسلام نے حقوق کو علیحدہ کر دیا، فرائض کو علیحدہ کر دیا، طریقہ زندگی کو علیحدہ کیا، اور علیحدہ کر کے ایک ایسی راہ نکالی کہ جس میں ہر ایک کے لیے جدا جدا احکام معین کیے. ایک ایسے دور میں ہم ان آیتوں پر گفتگو کر رہے ہیں جبکہ یورپ زدہ ذہنیتوں کا بڑھتا ہوا سیلاب ہمارے اسلامی معاشرے پر زرد تاری لگا چکا، اور
مغرب زدہ اذہان ان آیتوں کو اور ان احکام کو داستان پارینہ سمجھنے لگے اور ان کا یہ تصور ہوا کہ قدیم زمانے میں ممکن ہے ان احکام کی ضرورت ہو، آج نہیں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حدود و قیود پر بحث کیے بغیر ہر مرد اپنی عزت اسی میں سمجھتا ہے کہ اس کا سرمایہ حیات نگاہ بد سے بچے، اور ہر مرد اپنے لیے یہی شرافت سمجھتا ہے کہ اس کی نسل ہر الزام اور ہر عیب سے محفوظ رہے اور ہر جی فہم و جی شعور و باغیرت انسان یہی تقاضا کرے گا کہ اس کی زندگی کے دو رخ، ایک نجی زندگی ایک بیرونی زندگی، دونوں سنورتے رہیں. یہ نہیں کہ رجال و نساء دونوں بیرونی زندگی میں مصروف رہیں اور گھر جہنم بن جائے، یا صاحبان حوصلہ اپنے گھروں کا کام صرف نوکروں کے حوالے کر دیں. اسی لیے آپ کے مفکرین نے بہترین تعریف یہ کی کہ عالم نسوانیت سے جس امر کی توقع کی جاتی ہے وہ یہ کہ وہ شمع خانہ رہے نہ کہ شمع محفل. میں نے جیسا کہ عرض کیا، ایک ایسے دور میں یہ گفتگو ہو رہی ہے مجبوراً جب سے آیتیں آ گئیں کہ وہ جاہلیت اولا کا تبرک آج پھر سے جاری ہے. 1300 برس پہلے جس کو روکا گیا وہ آج پھر جاری ہے. مگر ایک یقین آپ کو دلاتے ہیں کہ زمانہ بہت قریب ایک کیسی کروٹ لینے والا ہے کہ جہاں انسان فریاد کرتا ہوا پایا جائے گا کہ اس نے فطرت انسانی اور وحی ربانی کے خلاف عمل کر کے اپنی عزت و ناموس کا سر بازار یوں نیلام کر دیا کہ اب پیچھے ہٹنے کا کوئی مقام نہیں اور آگے بڑھنے کے لیے کوئی امکان نہیں. یہ مختلف تمدنوں سے آوازیں ابھی بلند ہو چکی، ابھی یہ آوازیں آ رہی ہیں. میں اس موقع پر ایک بہت ہی بلیغ شعر آپ کو سناؤں گا، بہت ہی بلیغ. بلیغ کے معنی ذرا ایسا ذہن عمومی سے بلند، بشرطے کہ آپ اس کو محفوظ رکھیں. وہ شعر یہ ہے، دبا رکھا ہے اس کو زخمہ ور کی تیز دستی نے. زخمہ ور کس کو کہتے ہیں؟ ستار کا بجانے والا. زخمہ اس تار کو کہتے ہیں جس سے دوسرے تار پر حرکت دی جائے. زخمہ ور دبا رکھا ہے اس کو زخمہ ور کی تیز دستی نے. بہت نیچے سروں میں ہے ابھی یورپ کا واویلا. اتنی تیزی کے ساتھ یہ تار بج رہے ہیں کہ اس کے دھیمے سر سمجھ میں نہیں آتے کہ یہ واویلا کس طرح سے بلند ہو رہا ہے. یعنی سائنسی ترقیوں نے ان کی عزتوں کی بربادیوں پہ پردے ڈال دیے. سائنسی انکشافات نے ان کی گھریلو خانہ جنگی کو چھپا دیا اور بڑھتے ہوئے قدم جو فضائے لام متناہی کو گھیرنے کی کوششیں کر رہے ہیں اپنے زنوں اہل و عیال سے اتنے نامانوس نظر آ رہے ہیں کہ بے اختیار وہ یہ سمجھتے ہیں
کہ ان کی زندگی میں اب کوئی روحانی عنصر باقی ہی نہیں رہا. اس جملے کی تشریح کر دیں, یا تو روحانیت مذہب میں ہے یا روحانیت اس تعلق ذاتی میں ہے جو باپ کو بیٹے سے ہو, بیٹے کو ماں سے ہو, بیوی کو شوہر سے ہو. اس لطیف محبت کو اگر کوئی قوم کھو دے تو کیونکہ اجتماعی زندگی نام ہے خاندانوں کے میل جول کا, کہ جب ایک ہی خاندان نہ بن سکتا ہے نہ سنور سکتا ہے عدم محبت کی وجہ سے, تو نئے انسانی میں باہمی محبت کہاں ہوگی؟ یہی وجہ ہے کہ پہلے جب رشیا نے انقلاب روس کے فوراً بعد قانونی طور پر نکاح پر سے پابندی ہٹا لی اور مکمل آزادی طبقۂ نسواں کو دے دی, تو 5 برس کے بعد ان کو اندازہ ہوا کہ ان کی ساری زندگی تمدن کی تباہی کی طرف جا رہی ہے. اس لیے کہ اب اولاد کو یہ نہیں معلوم کہ ان کے ذمے کس کی اطاعت ہے. میرے الفاظ پر غور کیجئے, میں اپنے حدود میں. اولاد کو یہ نہیں معلوم کہ وہ کس کی تربیت میں ہے. انجام یہ ہوا کہ وہ فطری محبتیں جو قدرت نے تنہا رکھ دی ہیں باپ کے دل میں, شوہر کے دل میں, اولاد کے دل میں, وہ مفقود ہونے لگی. جہاں بھائی بھائی سے محبت نہ کر سکے, جہاں بیٹا باپ سے محبت نہ کر سکے, اور اس سے آگے جہاں صحیح معنی میں بزرگ رشتے پہچانے نہ جا سکے کہ یہ کون ہے یہ کون ہے, تو ایسی صورت میں ایک ثقاوت قلبی پیدا ہوتی ہے. اور اس ثقاوت قلبی کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی ذرہ برابر کسی کے بنائے ہوئے اصول سے اختلاف کرے تو اس کو شدید ترین انتہائی سزائیں دے دی جائیں, اور ان سزاؤں کو سناتے ہوئے کسی کا دل ذرہ برابر نہ پسیچے. لیکن جب احساس ہو گیا کہ یہ غلطی ہے تو آہستہ آہستہ پھر وہ آگے بڑھتے ہوئے قدم پیچھے ہٹنے لگے. لیکن اسلام اس مسئلے میں عجیب و غریب احکام رکھتا ہے. ابھی میں اپنے ایک محترم دوست سے گفتگو کر رہا تھا کہ نکاح سنت رسول ہے, الہامی کتاب سے کسی نے اس کے وجود کا استنباط نہیں کیا. لیکن وہ سنت جس کو مؤکدہ بنایا کہ جس میں داخل ہونے کے لیے احکام ریگولیشن قوانین لگائے, مگر جس گرہ کو توڑنے کے لیے اتنے سخت قوانین قائم کر دیے کہ جس کی گرہ کو باندھنا آسان توڑنا مشکل. لیکن جہاں خود گرہ پر, خود اس دستگی پر کوئی اعتنا نہ ہو, وہاں باندھنا اور توڑنا دونوں میں کوئی اہمیت نہیں رہی. اور جب اہمیت نہیں رہی تو یہ پوری سنت اس بات پر مجبور ہو گئی کہ وہ بے اختیار اپنی آزادی کا اعلان کرتے ہوئے مرد سے دوش بدوش امور دنیا میں داخل ہو, اور دنیاوی سیاست میں, دنیاوی امور میں دوش بدوش حصہ لے. میری تمہید ختم ہوئی. ولا تبرجن تبرج الجاہلیہ, تم گھر میں رہو اور
اور جاہلیت اولا کی طرف سے گھر سے باہر نہ نکلو. یہ حکم بتلا رہا ہے کہ اگر اطاعت رسول اور اطاعت خدا میں نکلنا پڑے تو مانے نہیں ہے آیت. اس لیے کہ اقم الصلاۃ واعطی الزکاۃ واطیع اللہ ورسولہ, اگر اطاعت خدا میں نکل رہی ہے تو مانے نہیں. اور اگر کسی امر سیاست میں کسی نظام کو منقلب کرنے کے لیے گھر سے باہر نکل رہی ہو, اگر کہ پردہ صحیح عادت صحیح نہ مل رہی, تبرج جاہلیت ہے. اس لیے کہ جس امر کی اجازت نہیں ہے, جس کام کو حدود میں داخل نہیں کیا ہے, اس کام پر آمادہ ہے جس کی کوئی ذمہ داری تم پر نہیں ہے, نہ جس کی پرسش ہوگی, نہ قیامت میں جس کا سوال کیا جائے گا, تمہاری کوئی ذمہ داری نہیں. لیکن اگر کبھی کسی وقت میں کوئی ایسی ذمہ داری کو عمدن اپنے لیے قبول کر لے, جب اس کام کو ہم سنبھالیں گے تو وہ دن اور آج کا دن جب بھی جاہلیت اولا, آج بھی جاہلیت اولا. اب جاہلیت کی تعریف آپ سب کو یاد ہے. جاہلیت کے معنی انسان کا انتر ہونا نہیں ہے, اس کو الف بے نہیں معلوم, اے بی سی ڈی نہیں معلوم, اس کو جاہلیت نہیں کہتے, اس کو جہل کہتے ہیں. یہ عربی زبان ہے. جہل اور ہے, جاہلیت اور ہے. جہل وہ ہے کہ انسان کو کچھ بھی نہیں معلوم کہ گرو کے تہذیب کیا ہے, الفاظ کیا ہے, معنی کیا ہے, زبان کیا ہے, ادب کیا ہے. جاہلیت وہ ہے کہ جہاں کوئی شخص اپنی ذمہ داریوں کو چھوڑ کر کسی ایسے معاملے میں دخل دے جس معاملے میں دخل دینے سے اس کو منع کیا گیا تھا. چنانچہ جنگ احد میں جب مال غنیمت پر مسلمانوں کی سوگ دی اور لوٹ میں جب یہ مصروف ہوئے تو حملہ کرنے والے کفار کے لشکروں نے بھاگتے بھاگتے لوٹ کر جب حملہ کر دیا تو سبھا آدمی بہت تھوڑے سے وقت میں قتل ہو گئے. رسول نے کہا کیوں نہیں کہہ دیا تھا کہ بھاگ کو نہ چھوڑو, وادی کو نہ چھوڑو, کسی حال میں نہ چھوڑو جب تک کہ میرا حکم نہ ہو. تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول سمجھا کے کیوں نہیں کہا کہ اگر بھاگ چھوڑو گے اور مال غنیمت پر جاؤ گے تو بھاگتا ہوا دشمن کا لشکر واپس ہو کر حملہ کر دے گا, تو تم قتل کر دیے جاؤ. یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ, انہوں نے جاہلیت کا گمان اللہ پر کیا. اور جاہلیت یہ تھی, یقولون هل لنا من الامر من شيء, یہ لوگ کہتے تھے اللہ کے رسول کیا آپ کے امر میں ہمارا دخل نہیں ہے, کیا ہمارا دخل آپ کے امر میں نہیں ہے. قل ان الامر كله لله, کہہ دو اے رسول امر اللہ کے لیے ہے. تو جہاں لڑنے والے سپاہی اور سپاہیوں کے سردار امر حق میں دخل دینے کی وجہ سے جاہلیت میں مبتلا ہے, وہاں جاہلیت اولا کی تفسیر اور تشریح اب زیادہ مشکل نہیں ہوگی. جاہلیت یعنی هل لنا من الامر من شيء, کیا ہمارا دخل نہیں ہے. اس لفظ کو تو ذہن میں بٹھا لیجیے خدا کے لیے, کہ ہمارا دخل نہیں ہے. یہی آواز اس دن بھی تھی, یہی آواز آج بھی بلند ہو رہی ہے کہ ہمارا دخل نہیں ہے. کہ تم لوگ ہی سب کام کرو گے تو وہ جاہلیت اولا ہے.
کہ جہاں یہ کہا جائے کہ جن امور میں دخل نہ دینے کا حکم دیا گیا وہاں انسان کی کوئی صنف دخل دے تو یقیناً وہ تبرج جاہلیت ہے. حکم دیا نماز زکات اور اس کے بعد اطعن اللہ و رسولہ, اللہ کی اطاعت کرو رسول کی اطاعت کرو. بھائی نماز کا حکم آ چکا, زکات کا حکم آ چکا, تفصیل آ چکی, اس کے باوجود یہ ارشاد کہ تم گھر میں رہو اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, اس کے معنی یہ کہ تم پر اللہ اور اس کے رسول نے جو حقوق عائد کر دیے ہیں زوجیت کے امومت کے, بیٹے کی نسبت سے, شوہر کی نسبت سے, بہنوں کی نسبت سے, بیٹیوں کی نسبت سے, گھر کی نسبت سے, ان حقوق کو, ان فرائض کو ادا کرو. یہ ہے اطاعت خدا و رسول. اور اگر اس کو چھوڑ دیا اور یہ کہا کیا ہمارا دخل نہیں ہے تو اس کا انجام مشرق وسطی میں تو جو کچھ ہوا, مغرب اقصا میں بھی تباہ چل رہا, وہ دور کی مغرب میں بھی کچھ نتیجے برابر برآمد نہیں ہوئے. اور آخر میں یہی کہنا پڑا کہ سائنٹیفک تھیوریز کے اعتبار سے قرآن کی وہ آیت آج بھی حجت ہے. اس کو علماء یورپ نے لکھا الرجال قوامون علی النساء. یورپ نے کہا کہ واقعی ان کو زیادہ حق پہنچتا ہے اپنے امور کی حفاظت کا بنسبت دوسری سمت کے. اور جب کوشش کی ثابت کرنے کی تو سر کے بال سے لے کے پاؤں کے ناخن تک فطری تخلیق میں فرق بتلا دیا. تنفس میں فرق, نبضوں میں فرق, ہڈیوں کے وزن میں فرق, گوشت کے منی میں فرق, قدم کے پیمانے میں فرق, چال میں فرق, صبر علی المصائب میں فرق, مصیبت کے دھیلنے میں فرق, زحمتوں سے اٹھانے میں فرق, یہ سب بتلا کے تھا. ان وجوہات کی بنا پر اس کو سن سے نازک کہا. اس کے باوجود اگر یہ آواز بلند ہوتی رہے کہ ہمارا دخل نہیں, حل لنا من الامر من شر, تو وہ تبرج جاہلیت ہے. دیکھیے عجیب منزل. یہ گفتگو اس لیے خصوصیت سے ہو رہی ہے کہ میں شاید کل کی یا پرسوں کی تقریر میں یاد کر چکا کہ قرآن مجید واقعی اعجاز ہے. اور ایسا اعجاز کہ قرآن نے کبھی کوئی ایسا حکم نہیں دیا کہ جس کا انسان وقوع نئے انسان کے لیے ثابت نہ ہو. قرآن یہ نہیں کہتا کہ دیکھو کسی بڑے پہاڑ پر جا کر یا کسی موقع پر کسی جگہ پہنچ کر کسی چٹان کو نہ کھاؤ, چٹان کا کھانا حرام ہے. قرآن یہ کہتا ہے کہ مردار گوشت نہ کھاؤ, سور نہ کھاؤ. قرآن یہ نہیں کہتا پتھر نہ کھاؤ. امکان نہیں ہے. جس کا امکان نہیں اس کا حکم نہیں. یہ احکام ہے. جس کا امکان نہیں اس کا حکم نہیں. قرآن یہ نہیں کہتا ہے کہ دیکھو جب اڑنے لگو تم تو اس وقت بندگی کی یہ صورت ہوگی. انسان کے لیے پرندوں کی طرح سے پرواز, میں طیارے کا ذکر نہیں کر رہا ہوں, پرندوں کی طرح سے پرواز ناممکن ہے. اس لیے قرآن نے حکم نہیں دیا. جہاں امکان نہیں وہاں حکم نہیں. تو اب اگر کسی چیز کا حکم آ گیا تو پتہ یہ چلا امکان ہے. امکان ہے جھوٹ نہ بولو. امکان ہے کہ جھوٹ انسان کہہ سکتا ہے بولتا. چوری نہ کرو, امکان ہے کہ چوری ہو سکتی ہے. غیبت نہ کرو, امکان ہے غیبت ہو سکتی ہے. گھر سے باہر نہ نکلو.
زینت کے ساتھ بن سمر کر باہر نہ نکلو اس آیت آ گیا حکم یہ انسان تھا میں احتیاط کی منزل پر ہوں یہ نہیں کہ ایسا ہی ہوتا تھا میں تو انسان کو بحث کر رہا ہوں کہ انسان تھا حکم آیا اور پھر اب اس عنوان پر اس اصول پر ان تمام آیتوں کو اوپر سے پڑھتے ہوئے پھر آئیے یا ایھا النبی قل ازواجک وہ پوری چھ یا آٹھ آیتوں کو ایک مرتبہ دیکھ جائیے کہ کن کن چیزوں سے منع کیا کن کن چیزوں سے منع کیا تو جن جن چیزوں سے منع کیا اس کا امکان تھا کہ نہیں تھا اگر یہ کہا کہ خامخواہ سے روک دیا وہاں کبھی ہوا ہی نہیں تو یہ بڑی غلطی ہوگی یعنی الزام ہوگا وحی ربانی پر تاریخ جو کچھ بھی ہو لیکن عجیب اتفاق ہے کہ تاریخ سے لکھنے والے بڑے مبصر تھے انہوں نے کہا نہیں نہ صرف امکان تھا بلکہ یہی ہو رہا تھا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی اے صاحبان ایمان اپنی آوازوں کو نبی کی آوازوں پر بلند نہ کرو امکان تھا کہ نہ تھا صرف حکم آ گیا احتیاط کی خاطر محتاط بنانے کے لیے نہیں کیونکہ ایسا امکان تھا اور ایسا واقعہ ہو چکا تھا اس لیے منع کیا دیکھو بغیر آواز دیے کے گھر میں نہ جاؤ امکان تھا حکم آیا تو کلام مجید میں جتنے احکام ہیں فوق العادہ نہیں کہ جہاں عادت و فطرت نہ ہو اور حکم آ جائے جب یہ ظاہر ہو گیا کہ اس کا امکان تھا اور ایسا ہوا اور جس کی ضد پر یہ ہوا کہ دیکھو تبرج جاہلیت نہیں اطاعت خدا تبرج جاہلیت نہیں اطاعت رسول تو اب اطاعت خدا اور اطاعت رسول کی منزل پر اگر کوئی فائز ہو جائے اور قربت بھی ہو اور نزدیکی بھی ہو تو اسی کو حق پہنچتا ہے اس اعلان کا کہ ہم نے صحیح معنی میں بندگی حق میں کوتاہی نہیں کی اور ہم نے اپنے فرائض کو ادا کر دیا عجیب اتفاق یہ ہے کہ بہت سی باتیں اور بہت سے عجیب و غریب واقعات یہیں سے شروع ہوئے یہیں سے شروع ہوئے اور تاریخ کا باہی ایک ہنگامہ خیز اور ایک مورخ کے لیے بڑی ہی اختلافی منزل نہیں پیدا ہوئی کہ اختلاف انتشار لڑائی راہوں کا الگ الگ ہو جانا اسلام میں فقہ کے مسائل کا جدا جدا ہو جانا روایتوں میں فرق کا پیدا ہونا ان سب کی ذمہ داریاں یہیں سے شروع ہو گئیں جن کا کام نہ تھا انہوں نے کام کو اپنے ہاتھ میں لیا اور ان سے نقل کرنے والوں نے بہت ہی اکڑ اکڑ کر بڑے تبصر سے کہا کہ ہم تو ان سے نقل کر رہے ہیں کیا حق پہنچتا ہے آپ کو ان سے نقل کرنے کا جبکہ فقہ روات موجود ہے اور وہ راوی بھی موجود ہے جس کے لیے رسول کہہ دے لحموں کا لحمی دموں کا دمی عزموں کا عزمی تو اس کے مقابل ایک ایسی روایت کو لینا کہ جس کی روایت کرنے والی ہستی کو حق نہیں پہنچتا تھا کہ اس امر میں داخل ہو یہ گفتگو میں سمجھتا ہوں آہستہ آہستہ یقیناً سمجھ میں آئے گی اب وہ 40,000 روایتیں ہو یا اس سے کچھ زیادہ
ہماری حد تک تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ معصوم سے نقل قول ہو کر معصوم سے نقل قول ہو کر جو خود محفوظ ہو. اس لیے کہ اگر معصوم سے نقل قول کرنے والا محفوظ نہ ہو, مسئول نہ ہو, معمول نہ ہو, تو وہ علماء تک کس طرح سے پہنچائے گا روایت کو, جبکہ اس نے طویل زمانے میں روایت کو سیر کے لیے جانا ہے اور سیر روایت اس نے جانی زمانے کے لیے ہے کہ جہاں علماء یہ کہیں کہ محفوظ ہاتھوں سے روایت ملی. میں ان حدود سے واقف ہوں جن حدود میں یہ گفتگو ہو رہی ہے, لیکن مسئلہ اپنی نوعیت کے اعتبار سے اور اپنی اہمیت کے اعتبار سے منفرد ہوتا جا رہا ہے. ایک ہی روایت پیغمبر خاتم سے امیر المومنین نقل کر رہے ہیں, اسی موضوع پر ایک اور روایت ایک اور راستے سے آ رہی ہے. اب ان دونوں روایتوں میں غور کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک وہ ہے روایت کرنے والا جو مزاج نبوت سے آ گیا, جو وحی ربانی سے آشنا, جو حقیقت نور کا عارف اور جو مقصد نبوت سے آگاہ ہے, اور ایک وہ ہے روایت کرنے والی ہستی کہ جس کے لیے صرف الفاظ صرف جملے وہ بھی اگر حافظہ اتنا قوی ہو کہ 40 برس تک اس کے جزیات یاد ہو تو وہ الفاظ کو تو پہنچا سکے گا, لیکن مقصد کیا ہوگا, اس خام و تسلیم کی منزل کیا ہوگی, گفتگو کس طرح سے ہوگی. بہت غور سے آپ سن رہے ہیں, میں بہت رک رک کے آگے بڑھ رہا ہوں. میں کئی 2-3 تقریروں سے یہ طریقہ اختیار کیا ہے کہ آپ بھی سن رہے ہیں, آپ کے توسط سے بہت سے سن رہے ہیں. تو ایسی صورت میں جب دو راستے سے روایت آئی, ایک وہ جو شناسائے مزاج نبوت ہے, ایک وہ جو الفاظ کی حفاظت کر کے آگے بھیج رہا ہے, تو پہلے کے لیے یہ امکان کہ وہ درس و تدریس و افہام و تفہیم و تعلیم و تعلم میں کامل ہو, دوسرے کے لیے یہ امکان نہیں صرف حکم کو پہنچا دے, اور پھر یہ صورت کہ یہ دونوں روایت کرنے والوں میں دشمنی ہو. خدا کے لیے محفوظ کیجیے, دونوں روایت کرنے والوں میں دشمنی ہو, اور اس طرح کی دشمنی ہو کہ ایک ہستی دوسرے کا نام لیتے ہوئے اس کا نام گرامی نہیں لیتی بلکہ یہ کہتی ہے کہ رجل کسی مرد نے کہا. تو ایسی صورت میں حفاظت روایت کے امکانات پر وہ حضرات غور کریں کہ جنہوں نے یہ طے کیا کہ ہم احادیث کو اسی سلسلے سے لیں گے. انکار کس کو ہے, ہر شخص اپنی مرضی میں آزاد ہے, لیکن یہی امر پیش نظر رہے کہ حل لنا من الامر من شل, کہ تبلیغ میں ہمارا حق نہیں. نہیں نہیں, جس کو حق دیا اسی کو حق پہنچتا ہے, اسی کو حق پہنچتا ہے. اس لیے امام رضا جب روایت کریں گے تو یہی روایت ہوگی کہ مجھ سے میرے قدر گرامی مصعب بن جعفر نے کہا, ان سے ان کے قدر گرامی جعفر بن محمد نے کہا, ان سے ان کے قدر گرامی محمد بن علی نے کہا, ان سے ان کے قدر گرامی علی بن حسین نے کہا, ان سے ان کے قدر گرامی حسین بن علی نے کہا, ان سے ان کے قدر گرامی علی بن ابی طالب نے کہا, انہوں نے اپنے بھائی سے سنا. یہ ایک سلسلہ روایت. دوسرے سلسلہ روایت پر میری نظر نہیں ہے, اس لیے میں مجبور ہوں
کہ کس طرح سے میں تفصیل سے نام لوں، مگر میں یہ جانتا ہوں کہ پہلے اور دوسرے سلسلہ روایت میں فرق یہ ہے کہ یہاں ایک خاندان ہے اور اس خاندان کو یہی فریضہ معلوم ہے کہ جب سے پیغام کی حفاظت کرو، اور اس فکر میں وہ جب نقل کرتے ہیں باپ دادا پردادا ذات رسالت، تو ایک طرف یہ کہ کہیں توہین رسالت نہ ہو، دوسری طرف یہ کہ کہیں جد کا مقصد باطل نہ ہو، تیسری طرف یہ کہیں لفظوں میں تغیر نہ ہو کہ مزاج نبوت بدلے، اور چوتھے یہ یقین کہ جد مردہ نہیں ہے زندہ ہے۔ ان تمام تیقنات کے بعد ایک حدیث کا زبان سے نکلنا، دوسری طرف سلسلہ یہ کہ بنی تمیم کے کسی شخص نے بنی حوزن کے کسی شخص سے نقل کیا، بنی حوزن کے اس شخص نے بنی اسد کے کسی شخص سے نقل کیا، اور بنی اسد کے کسی فرقے کے آدمی نے کسی تابعی سے نقل کیا کہ جس سے اس کا کوئی تعلق نہ تھا، کسی تابعی نے اپنے کسی بزرگ سے نقل کیا جس سے اس کا کوئی رشتہ نہ تھا۔ اب ان بیان کرنے والوں میں کوئی ادب سے بے بہرا، کوئی مزاج نبوت سے نہ آشنا، کوئی حفاظت کی منزل پر بہت خوش ہے، ایسی صورت میں احکام آگے بڑھ گئے۔ کیوں وہی منزل؟ حلنا من الامر من شیء، کیا ہم کو حق نہیں ہے امر رسالت میں دخل کا؟ نہیں، نہیں ہے، نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ باوجود اس کمال کے کہ جہاں بتلایا کہ سارے عالم نسوانیت میں چار عورتیں شامل ہیں، جہاں فرمایا کہ عالم نسوانیت میں چار عورتیں شامل ہیں، آپ کے علماء نے اس فقہ کے سارے مسائل کو فقط ائمہ سے لیا۔ میں کیا اشارے کر رہا ہوں اور کس طرف آپ کے لیے جا رہا ہوں؟ ائمہ سے لیا۔ اور جب شہزادی سیدہ صدیقہ طاہرہ زہرا سے کسی روایت کو نقل کیا، تو باب معارف میں، باب ادعیہ میں، بندگی کی راہوں میں، اطاعت کے طریقوں میں یہ بتلاتے ہوئے کہ یہی ہمارا وسیلہ ہے، نماز پڑھو تسبیح زہرا کو نہ بھولو، ارے جس کی جو عادت ہو وہی روایت کرے، سلمان بیمار ہے، پوچھا کیوں نہیں آئے، کئی دن ہو گئے، اور کیا شہزادی بخار ہے، فرمایا مجھ سے کیوں نہیں کہا، دعائے نور یاد نہیں، دعائے نور کی تلاوت کی، دعائے نور کو لکھوا دیا، سلمان پریشانی ہو تو اس دعا کو نہ بھولو۔ کیوں؟ اطاعت الہی کی منزل پر اتنی کامل ہے کہ اگر کوئی راہ ڈھونڈنا چاہے تو اپنے فیوزات سے ایک فیض عطا کیا جاتا ہے کہ لو یہ ہمارا مزاج ہے، ہماری تربیت اسی نہج پر ہے۔ تو اب اس اعتبار سے سیدہ سے جتنی دعائیں معصور ہیں، اگر ان دعاؤں پر گفتگو کی جائے تو شاید اسی طرح سے اور بھی بہت سے دن فرق ہوں کہ کتنی دعائیں ان سے معصور ہیں اور کن کن دعاؤں کے لیے کیا کیا ارشاد فرمایا۔ یہ حقیقت ہے کہ کوفے کی مسجد میں امیر المومنین درس دیتے تھے اور موعظہ فرماتے تھے، یہ بھی حقیقت ہے کہ زنان کوفہ کے لیے تفسیر قرآن کا درس جناب زینب دیتی تھی، لیکن اس کے باوجود آپ کی فقہ میں کوئی فقہی مسئلے کو آپ کے علماء نے اس شہزادی کی طرف منسوب نہیں کیا۔
عجیب حقیقت. اور اگر کسی روایت کو لیا تو وہ روایتیں لیں کہ سوا اس بی بی کے جو کوئی اور بتلا نہیں سکتا، جیسے شہزادی راوی ہے خطبہ زہرا کی، زید بن علی، علی بن الحسین، جناب زینب، صدیقہ طاہرہ، خطبہ زہرا، یہ راوی. اور اگر کسی روایت کو لیا تو وہ روایتیں لیں کہ سوا اس بی بی کے جو کوئی اور بتلا نہیں سکتا، جیسے شہزادی راوی ہے خطبہ زہرا کی، زید بن علی، علی بن الحسین، جناب زینب، صدیقہ طاہرہ، خطبہ زہرا، یہ راوی. اس اعتبار سے غالباً یہ فرق اب آپ کے سمجھ میں آ گیا کہ کتنی حفاظت کے ساتھ یہ روایت سیر کرتی ہے، ذات رسالت سے لے کر رہ ائمہ پر کس طرح سے آتی ہے کہ معصوم کے بعد معصوم اس کا محافظ ہو، اور ظہور امامت کی یعنی امامت کے ظاہر بظاہر رہنے کی ضرورت اس وقت تک لازمی سمجھی گئی جب تک کہ پورے احکام حفاظت کے ساتھ علماء تک نہ پہنچ جائے، اور جب امام حسن عسکری نے اعلان کر دیا کہ میں نے سارے اصول دیکھ لیے، ساری کتابوں کو دیکھ لیا، سارے فنشنگ ٹیسٹ لگا دیے، جہاں جہاں ضرورت تھی تکمیل کر دی، اب تمہاری فقہ مکمل ہو گئی، یہ غیبت. اسلام سے حفاظت لی اور اس کے بعد موازنے میں جب ہم نے دیکھا تو یہی دیکھا اللہ رے اختلاف کہ علی کے مقابل میں آئے، کوئی ہو مقابل میں علی کے آئے. ایک بات عجیبت کروں، شیخ صدو اپنی ایک مجلس میں، اور جہاں تک میرا حافظہ ساتھ دے رہا ہے، 368 ہجری میں ان کی یہ مجلس ہوئی، جمعہ کا دن تھا، جمعہ الاولیٰ کی تیسری تاریخ تھی. شیخ صدوق درس دے رہے تھے، ایک مرتبہ فرمایا کہ میرے پاس صحیح ترین روایت ہے، محمد ابن جریر طبری نے میرے شیخ اجازہ سے بیان کیا کہ انہوں نے ایک واسطے سے حسن ابن یحییٰ سے سنا کہ بغداد کے قاضی کے پاس وہ بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک اور بہت بڑا جی وجاہت عالم اس قاضی بغداد کے پاس آیا، اس نے عزت دی اور مزاج کرسی کے فوراً بعد اس نے کہنا شروع کیا کہ قاضی بغداد ایک عجیب سانحے سے دوچار ہوں، اور وہ سانحہ یہ ہے کہ میں آ رہا ہوں کوفے سے، میں مسجد کوفہ میں گیا اور چاہتا تھا کہ فریضے کو مسجد کوفہ میں ادا کروں، کہ میں نے دیکھا کہ میرے پہلو میں کوئی عورت کھڑی ہے اور وہ مسجد کے ایک گوشے کو دیکھ کر یہ کہہ رہی ہے یا مشہوراً فی السماوات، یا مشہوراً فی الارضین، یا مشہوراً فی الآخرہ، یا مشہوراً فی الدنیا، اے وہ جو آسمانوں میں مشہور ہے، اے وہ جو زمینوں میں مشہور ہے، اے وہ جو آخرت میں مشہور ہے، اے وہ جو دنیا میں مشہور ہے. میں اس کی طرف متوجہ ہو گیا کہ یہ کس مشہور کی طرف اشارہ کر رہی ہے، کہ آسمانوں میں مشہور، زمینوں میں مشہور، دنیا میں مشہور، آخرت میں مشہور. تو اب میں نے دیکھا وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اے وہ کہ جس کی مخالفت ملوک شباب را و مستبد نے کی، اور چاہا کہ جس کے نور کو بجھا دے، جس کے ذکر کو مٹا دے،
لیکن میرے اللہ نے یہی کہا کہ اس کا ذکر بلند ہوتا رہے، اس کا نور اور ضیاء پاشیاں کرتا رہے. ولو کرہ المشرکون، اگر کہ مشرک کراہت کریں. میں نے رشتے کا علامت اللہ، وہ کون ہے مشہور فی السماوات؟ کہا تو نہیں جانتا، مسجد کوفہ میں آیا ہوا ہے. کہا نہیں، کہا امیر المومنین. اس نے کہا کون امیر المومنین، کون امیر المومنین؟ کہا تو نہیں جانتا، علی ابن ابی طالب. وہ کہتا ہے کہ میں رکا ضعیفہ کی اس بات پر کہ ایک مرتبہ اس کی زبان سے فوری یہ جملہ نکلا، وہ علی لا یجوز التوحید الا بہ، کہ جس کے بغیر توحید جائز نہیں. یعنی صرف یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ مقابل پر لا کر کوشش یہی کی گئی کہ فضائل کمالات مناقب علوی کو گھٹایا جائے اور ایک ایسی ہستی کو مد مقابل بنایا جائے کہ جس پر گفتگو کرتے ہوئے ہر گفتگو کرنے والے کو محتاط ہونا پڑے. لیکن یہ علی ہی کی نورانیت تھی کہ اس نازک سے مرحلے سے علی یوں آگے بڑھ گئے کہ جیسے کبھی کسی وقت کسی موقع پر علی کوئی تقیال ہی نہ تھا کہ کون رتب و یاد اس مقابلے پر ہے. اہمیت نبی، وقت گزر گیا لیکن اس کے بعد فقہا نے طے کر لیا کہ ہم اپنے سلسلہ روایت کو یہی رکھیں گے. کتنا عجیب مسئلہ ہوگا اگر میں آپ کے سامنے صحاستہ کی کتابوں کو کھول کر یہ بتلاؤں کہ کس بی بی سے کتنی روایتیں لی گئیں اور اس میں اتفاق سارے فقہا کا کتنی روایتوں پر ہے، سارے فقہا کا کتنی روایتوں پر اتفاق ہے. جو کچھ صحیح، لیکن کبھی کبھی میں ایسا سوچتا ہوں کہ یہ قدرت کے کارخانے میں، قدرت کے کارخانے میں کہیں کہیں مزاحمت بھی کسی انسان کے لیے باعث کمال بنتی ہے. میرے الفاظ کو غور سے سنیے، کہیں کہیں مزاحمت بھی کسی انسان کے لیے باعث کمال بنتی ہے. نہ ہوتا فرعون موسیٰ کے جوہر نہ کھلتے، نہ ہوتا نمرود حقیقت ابراہیمی خلق کے اعتبار سے واضح نہ ہوتی کہ اللہ کا ایک محبوب بندہ جلتے ہوئے اور دہکتے ہوئے شعلوں میں کس طرح بیٹھتا ہے. تو کبھی کبھی مزاحمت کمال کے لیے ضروری ہے، اور شاید یہی وہ منزل ہے کہ جہاں بہت غور و فکر کے بعد آپ اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ کیا وجہ تھی کہ حسین ابن علی نے یہ کہا ان اللہ شان یرانی قتیلا، اللہ نے یہی کہا کہ میں اس کی راہ میں اپنے خون میں لوٹوں. مزاحمت وجہ کمال. تو ان مزاحمتوں نے کہیں کہیں ایک ایسی راہ بھی ڈال دی کہ جہاں حیرانی کی حیرانی ہوتی ہے. میں آج جو کچھ کہہ سکا، جو کچھ آپ تک پہنچا سکا امانت نہیں ہے، بلکہ ایک ضرورت تھی کہ آپ کے دماغوں میں یہ چند باتیں رہ جائیں. لیکن آخر میں آیت کو تو مکمل کرنا ہی تھا، وہ کرنا سی بیوت کل ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولی واقمنا الصلاۃ واتینا الزکاۃ واطعنا اللہ ورسولہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. سلسلہ
سلسلے میں گفتگو کل ہوگی، آج صرف مزاحمت کا ذکر کر رہا ہوں۔ جب یہ دو آیتیں مل کر آئیں تو بہت سے روات نے گا کے بی بی ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا کہ یہ آپ کے تذکرے میں آیت آئی، تو فرمایا کہ نہیں، یہ ام سلمہ کے گھر میں آیت آئی۔ ام سلمہ سے جا کے پوچھو، جب ام سلمہ سے جا کے پوچھے کہ کیا یہ آیت آپ کے لیے ہے، تو کہا نہیں، میں شریف ہونا چاہتی تھی، رسول نے مجھے کہہ دیا باہر رہو۔ یہاں تک میں نے پہنچایا ہے تاکہ سلسلہ رہے کل کے لیے۔ تو یہ خاص طور پر بین الفریقین اس کو قبول کیا کہ کوئی بی بی نے یہ ارشاد فرمایا کہ یہ آیت ام سلمہ کے گھر میں نازل ہوئی ہے، اس پر گفتگو ہوگی اور کئی جہتوں سے گفتگو ہوگی، اور سب سے اہم گفتگو جو ہے وہ ہے اسلوب بیان قرآن۔ قرآن کا اسلوب بیان کیا ہے، کس ذکر میں کس کا ذکر آتا رہا ہے قرآن میں، یہ بڑا اہم مسئلہ ہوگا اور اہم گفتگو ہوگی، بشرطے کہ آپ یاد رکھ سکیں اور نوجوان دل و دماغ اس کی حفاظت کر سکیں۔ عجیب بات یہ ہے کہ جب یہ آیت اس قوت کے ساتھ حکم دے رہی ہے کہ دیکھو اطاعت خدا اور رسول میں پیچھے نہ رہو اور اپنے گھروں میں رہو، میں نے عرض کیا ہے آپ سے کہ وہ قرن فی بیوتکن کی آیت کو پڑھ کر یہ بیوی ہمیشہ روتی تھی اور بہت دریا فرماتی تھی کہ افسوس، کاش مجھے دھوکہ نہ دیا جاتا اور کاش جھوٹی قسم نہ کھائی جاتی خوف کی ندی پر اور یہ اقدام نہ ہوتا۔ لیکن کچھ بیویاں ایسی تھیں کہ جو بڑی مطمئن تھیں، بڑی مطمئن تھی، نام گزرے، کل میں نے گفتگو حضرت زینب سے متعلق کچھ عنوان قائم کرتے ہوئے کی تھی، اور اسی طرح سے ایک اور بیوی ہے وہ قرن فی بیوتکن ولو تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی، خبردار اس طرح سے باہر نہ آؤ۔ قافلہ حسینی 28 رجب سن 60 ہجری کو مدینہ سے نکل رہا تھا، یہ قدیم روایت پیش کر رہا ہوں، جب سارا گھر چلنے پر آمادہ ہوا تو لوگوں نے ام المومنین حضرت ام سلمہ سے پوچھا کہ بی بی آپ نہیں جانیں گی، ارشاد فرمایا آیت مانے ہیں، آیت مانے ہیں حکم خدا اور رسول پر، اور جاتی اگر امام طلب کرتے، نہ حکم امام نہ اجازت، میرے لیے بجز اس سے کچھ نہیں کہ جو حکم ملے۔ اور ادھر حسین ابن علی کو اس امر کی اطلاع ملی کہ لوگوں نے حضرت ام سلمہ سے یہ پوچھا ہے کہ آپ نہیں جائیں گی، آئے اور کہا دادی جان آپ کے چلنے کا تو کوئی سوال ہی نہیں، یہ تبرکات امامت ہیں، یہ ایک ہی بیوی ہے، یہ ایک ہی بیوی ہے جس کو زمانے کے امام نے حامل تبرکات امامت بنایا۔ تبرکات امامت انہوں نے محافظ بنایا اور اللہ کے رسول نے اسی بیوی کو، وہ مٹی بھی دی تھی کہ ام سلمہ میرے بچے کی لہج کی مٹی ہے، اس کا خیال رکھنا، اس کا خیال رکھنا، یہ ہے ام سلمہ۔ حضرت ام سلمہ کی تاریخ اگر سے مفصل ہے لیکن آج کی حد تک میری منزل کچھ اور آگے ہے۔ میں ایک بات واضح کر دوں، دو کتابیں بڑی اہم ایران میں شائع ہوئی ہیں اور میں اپنے بعض احباب سے اس بات کا متمنی ہوں کہ وہ کراچی کے لیے اور آپ سب کے لیے ان کتابوں کے ترجموں کو شائع کریں۔ یہاں بہت سے میرے احباب کام کر رہے ہیں، کل مجھے حضرت مولانا صدر حسین صاحب کے بھی
کشمیر صاحب کو تراجم کو دیکھنے کا موقع ملا. وہ بھی بہت تیز کام کرتے ہیں, بہت اچھا کام کرتے ہیں, وہ کر سکتے ہیں کام تو بہتر ہے. یہ قوم کے ایک مصنف نے صدر اسلام سے لے کے آج تک کی عورتوں کی ایک تاریخ لکھی ہے تین جلدوں میں, صرف عورتوں کی تاریخ. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے خواتین کے لیے سب سے اہم کتاب جہاں یہ بتلایا کہ انہوں نے اسلام کی کتنی خدمت کی اور پردے میں رہ کر کتنا کام کیا, کس قوت سے کام کیا, اور علمی مذہبی اصلاحی امور میں کتنی دلچسپی لی. ایک تو یہ کتاب, دوسرے بلاغت النساء شہزادیوں کے خطبے, ایک مستقل کتاب. کس بی بی نے کہاں خطبہ دیا, یہ ہے وہ منزل کہ جہاں میں عرض کر رہا تھا کہ جب تک مرضی امام نہ ہو, حکم امام نہ ہو, خواہش امام نہ ہو, کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کسی امر دینی میں, کسی امر سیاسی میں, کسی امر مملکتی میں دلچسپی لے. اگر ضرورت اسلام ہے تو زہرا آئے مسجد میں, اور اگر منشاء حسین ہے تو زینب جائے دربار. میرے جملوں کی حفاظت کر رہا ہوں, اگر منشاء امام ہے تو جائے, اور نہیں تو یہ بھی ممکن تھا کہ اس واقعے کی صورت ہی بدل جاتی, اس واقعے کی صورت ہی بدل جاتی. اور آپ کہیں گے یہ کیا ممکن تھا, بھئی آپ کو تو معلوم ہے نا ابن عباس نے کہا تھا نا کہ فرزند رسول آپ جاتے ہیں تنہا جائیے, بیویوں کو لے کے جانے کا کون سا موقع ہے, محمد کی نواسیاں صاحب. تو جواب کس نے دیا تھا, بھائی نے نہیں بہن نے جواب دیا. ابن عباس کیا بہن کو بھائی سے جدا کرنا چاہتا, بہن بھائی کو تنہا نہیں چھوڑ سکتا. شقیقت الحسین ہے, نجات امامت سے آگاہ ہے کہ حسین کے ذمے ایک فریضہ ہے, میرے ذمے ایک فریضہ, اور اسی فریضے کو ادا کروں گی, اسی فریضے کو ادا کروں گی. اور اللہ رے ادا ہے فرض زینب, تاریخ اسلام میں ہر عورت جس کے نقش پاپا قربان, کوفہ جلال زینب, کربلا جلال زینب, سب باد حسین, سب باد حسین. گفتگو چھڑ گئی, جملے یاد رکھیں گے. جب سواریاں چلی ہیں اور عزم کیا ہے کربلا سے کوفہ جانے کا, تو شہزادی نے عابد بیمار کو بلا کے کہا, عابد بیمار ان اشیاء سے کہہ دو کہ ہمارے گھرانے کی عورتوں سے کوئی خریدنا, ناسا کا سوار کرنا ہے, علی کی بیٹی سوار کرنا ہے, ادھر نہ آئے. راوی بیان کرتا ہے کہ سن رے دل جوشن نے اس بات پر دھیان نہیں دیا, اور صاحب ناصر کے زینبیہ تحریر فرماتے ہیں کہ جب جس سے سامنے آیا چاہتا تھا کہ چھوٹی سی بچی کا ہاتھ تھام کے ناپے کا بٹھائے, تو ایک مرتبہ جلال سے نظر کی, جلال سے نظر کی, اور صاحب ناصر تحریر فرماتے ہیں کہ تاناک زمین میں پھنس گئے, اور فریاد بلند کی, عابد بیمار مجھ سے عتاب آیا, عذاب آیا. عابد بیمار نے کہا پھپھی اماں یہی عہد تھا, یہی عہد تھا بابا کا کہ آپ بدعا نہیں کریں گے, آپ غصے میں نہیں آئیں گے, آپ عتاب نہیں فرمائیں گے. آپ نے منہ پھیر لیا. کوفہ ابو اسحاق اسفرائیلی مقل نور العینین میں لکھتے ہیں کہ جب خطبے کی منزل پر آئی راہ کوفہ میں, تو باجوں کا شور, چنگ و دف کی آواز, اور لشکر کا ہنگامہ,
فأشارت إليهم، یہ مقتل نور اللہ نائم کی عبارت ہے، فأشارت إليهم، ایک اشارہ کیا، فسقطت الأصوات وهدأت الأنفاس، آوازیں خاموش اور نفسیں ساکت ہو گئیں. محمد کی بڑی نواسی ہے. دیکھئے میں نے کیوں ذکر چھوڑ دیا، یہ ذکر اس لیے چھل گیا کہ میں کرامتیں نہیں بیان کر رہا ہوں، میں صرف یہ بتلا رہا ہوں کہ مقابل میں کسی کو آنا ہے تو اب آؤ، مقابلے میں کسی کو آنا ہے تو اب آؤ، تابع صبر دیکھے، مقاومت کی قوت دیکھے، مصائب کے برداشت کی طاقت دیکھے، جلال کو دیکھے، اور پھر حفاظت پیغام اب و جب کو دیکھے. خطبہ دیا اور خطبہ دے کے کہا یہی کوفہ ہے نا جہاں کبھی میرے باپ نے حکومت کی تھی، یہی کوفہ ہے نا کہ میری ملاقات کے لیے تمہاری عورتیں وقت مقرر کرتی تھی نا. دربار میں ابن زیاد کے آئی تو بتلایا کہ ترک و دیلم کی کنیزیں نہیں بڑا گھر آنا ہے، وہ گفتگو کی شان وقت قل، اس نے دھمکی دی کہ قتل کر دیں گے آپ کے بیمار کو. اللہ اکبر، یہ ہے مقام شہدا، یہ ہزاروں کے لشکر کو لے کے جانا نہیں ہے، سمجھنے کی کوشش کیجیے. یہ احسان ابن زیاد نے حکم دیا، یہ بھی تو علی قتل کر دو. تاریخ بتلاتی ہے شہزادی اس تیزی سے آگے بڑھی جیسے عقاب اپنے شکار پر جاتا ہے، بائیں ہاتھ سے عابد بیمار کو اپنے پیچھے ہٹایا اور کہا جناب زادے تیری مجال ہے تو حجت خدا کو ہناتا تھا دربار میں ایک قیدی عورت اور اس جلال میں. لوگوں نے کھڑے ہو کے کہا ابن زیاد فاتح خیبر کی بیٹی ہے، فاتح خیبر کی بیٹی ہے، رک جا. وہ صوفہ شام کے راستے سب آگاہ ہے حقائق سے، شام کا دربار، شام کا دربار اور بس موازنہ ختم نسوان عالم کا. میں کس انداز میں گفتگو کر رہا ہوں، شام کا دربار اور نسوان عالم کا موازنہ و مقابلہ ختم ہے کسی میں ہمت تو تاریخ اولین و آخرین میں کسی ایسی عورت کو پیش کر جو اس شان سے اپنے جس کے پیغام کی حفاظت کرے. اور جلال یہ من العدل یبنت تلقا، اے آزاد کردہ رسول کی اولاد، یہی ہے تیرا عدل. تقدیرک حرائرک و نساؤک و سوقک، تیری جسنا پھر بانیا پھر لوٹے کردے کے پیچھے ہو و بناؤک رسول اللہ. ہے کسی کی ہمت حکومتوں کے چشم و ابرو کی گردشوں پر اپنے مقاصد کے دینی کو بدلنے والے؟ کیا جانے کہ کیا مقام ہے عالم نسوانیت میں ان بیویوں کا کہ جو مقصد نبوت و امامت کو آگے بڑھا کر لے جاتی ہیں. جلا لے گئے نا شام کا قید خانہ، جلا لے گئے نا رہائی کا اعلان، جلا لے گئے نا کربلا میں واپسی، جلا لے گئے. ہے کسی میں ہمت سلام کر کے بھائی کی قبر کو کہے میں نے اپنے فریضے کو ادا کیا بھائی. تاریخ دیکھو، یہ نہ سمجھو کہ میں کہاں لے جا رہا ہوں، یہ غور کرو کہ میرے دل و دماغ میں کیا کیا چیزیں کام کر رہی ہیں. کوئی ہے مقابل میں؟ آرام کی باتیں نہیں ہیں، یہ گھر کے اجڑنے کی گفتگو ہے، یہ راحت کدے کی باتیں نہیں ہیں. یہاں مسائل کے پہاڑ ٹوٹ پڑتے ہیں، یہاں عزم و استقلال کی داستان ہے. بھائی میں نے اپنے فریضے کو ادا کیا، اب جا رہی ہوں. جلال زینب مدینے کا دروازہ، عابد بیمار سے کہنا کیوں بیٹا
اب یہ مدینہ آ گیا اب مدینہ آ گیا اب بتلاؤ اگر مدینے والے پوچھیں تو کیا کہیں تو زینب تیرے بازوؤں میں رسی بندی تو ایک مرتبہ کا امتی ما هذا رذائلنا بل هذا فضائلنا کیونکہ اما یہ ہماری ذلت کے لیے نہیں یہ ہماری فضیلتیں ہیں بس ہو گئی گفتگو اسی جلال کے ساتھ آئیں اسی جلال کے ساتھ اپنے مقصد کو ختم کیا اور اسی جلال کے ساتھ دونوں ہاتھوں سے اپنے نانا کے روزے کے دروازے کو پکڑ کر غریب کو دیکھا تھا نانا زینب بھائی خداوندا ہم کو کامل ایمان کر ہمارے ہوائے دینی و دنیوی برلا ایک بیمار ذہن میں ہے اس کو شفا کامل عطا فرما ہمارے اموات کو بخش دے ہمارے زندوں پر رحم فرما جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما ملت کو متحد فرما مملکت کو مستحکم فرما تحجیل فرما ضرور ہے